گنتی دسواں باب اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ اپنے لیے چاندی کے دو نرسنگے بنوا وہ دونوں گھڑ کر بنائے جائیں تو ان کو جماعت کے بلانے اور لشکروں کے کوچ کے لیے کام میں لانا اور جب وہ دونوں نرسنگے پھونکیں تو ساری جماعت خیمہ اجتماع کے دروازہ پر تیرے پاس اکٹھی ہو جائے اور اگر ایک ہی پھونکیں تو وہ رئیس جو ہزاروں اسرائیلیوں کے سردار ہیں تیرے پاس جمع ہوں اور جب تم سانس باندھ کر زور سے پھونکو تو وہ لشکر جو مشرق کی طرف ہیں کوچ کریں جب تم دوبارہ سانس باندھ کر زور سے پھونکو تو ان لشکروں کا جو جنوب کی طرف ہیں کوچ ہو سو کوچ کے لیے سانس باندھ کر زور سے نرسنگا پھونکا کریں لیکن جب جماعت کو جمع کرنا ہو تب بھی پھونکنا پر سانس باندھ کر زور سے نہ پھونکنا اور ہارون کے بیٹے جو کاہن ہیں وہ نرسنگا پھونکا کریں یہی آئین صدا تمہاری نسل در نسل قائم رہے اور جب تم اپنے ملک میں ایسے دشمن سے جو تم کو ستاتا ہو لڑنے کو نکلو تو تم نرسنگوں کو سانس باندھ کر زور سے پھونکنا اس حال میں خداوند تمہارے خدا کے حضور تمہاری یاد ہوگی اور تم اپنے دشمنوں سے نجات پاؤ گے اور تم اپنی خوشی کے دن اور اپنی مقررہ عیدوں کے دن اور اپنے مہینوں کے شروع میں اپنی سوختنی قربانیوں اور سلامتی کی قربانیوں کے وقت نرسنگے پھونکنا تاکہ ان سے تمہارے خدا کے حضور تمہاری یادگاری ہو میں خداوند تمہارا خدا ہوں اور دوسرے سال کے دوسرے مہینے کی 20ویں تاریخ کو وہ ابر شہادت کے مسکن پر سے اٹھ گیا تب بنی اسرائیل دشتے سینا سے کوچ کر کے نکلے اور وہ ابر دشتے فاران میں ٹھہر گیا سو خداوند کے اس حکم کے مطابق جو اس نے موسیٰ کی معرفت دیا تھا ان کا پہلا کوچ ہوا اور سب سے پہلے بنی یہودا کے لشکر کا جھنڈا روانہ ہوا اور وہ اپنے دلوں کے مطابق چلے ان کے لشکر کا سردار امینداب کا بیٹا نہسون تھا اور اشکار کے قبیلہ کے لشکر کا سردار زخر کا بیٹا نتینیل تھا اور زبلون کے قبیلہ کے لشکر کا سردار ہیلون کا بیٹا علی یاب تھا پھر مسکن اتارا گیا اور بنی جرسون اور بنی مراری جو مسکن کو اٹھاتے تھے روانہ ہوئے پھر روبن کے لشکر کا جھنڈا آگے بڑھا اور وہ اپنے دلوں کے مطابق چلے شدیور کا بیٹا السور ان کے لشکر کا سردار تھا اور شمون کے قبیلہ کے لشکر کا سردار سوری شدی کا بیٹا سلومیل تھا اور جت کے قبیلہ کے لشکر کا سردار دوئل کا بیٹا الیاسف تھا پھر کہاتیوں نے جو مقدس کو اٹھاتے تھے کوچ کیا اور ان کے پہنچنے تک مسکن کھڑا کر دیا جاتا تھا پھر بنی افرائیم کے لشکر کا جھنڈا نکلا اور وہ اپنے دلوں کے مطابق چلے ان کے لشکر کا سردار امیود کا بیٹا السمی تھا اور منسی کے قبیلے کے لشکر کا سردار فدا حسور کا بیٹا جمالیل تھا اور بنیامین کے قبیلے کے لشکر کا سردار جدونی کا بیٹا ابدان تھا اور بنی دان کے لشکر کا جھنڈا ان کے سب لشکروں کے پیچھے پیچھے روانہ ہوا اور وہ اپنے دلوں کے مطابق چلے ان کے لشکر کا سردار امیشودی کا بیٹا اخیزر تھا اور آشر کے قبیلہ کے لشکر کا سردار اکران کا بیٹا فیجیل تھا اور نفتالی کے قبیلہ کے لشکر کا سردار انینان کا بیٹا اخیر تھا سو بنی اسرائیل
اسی طرح اپنے دلوں کے مطابق کوچ کرتے اور آگے روانہ ہوتے تھے۔ سو موسیٰ نے اپنے خسر رویال مدیانی کے بیٹے اوہاب سے کہا کہ ہم اس جگہ جا رہے ہیں جس کی بابت خداوند نے کہا ہے کہ میں اسے تم کو دوں گا، سو تو بھی ساتھ چل اور ہم تیرے ساتھ نیکی کریں گے، کیونکہ خداوند نے بنی اسرائیل سے نیکی کا وعدہ کیا ہے۔ اس نے اسے جواب دیا کہ میں نہیں چلتا، بلکہ میں اپنے وطن کو اور اپنے رشتہ داروں میں لوٹ کر جاؤں گا۔ تب موسیٰ نے کہا کہ ہم کو چھوڑ کر مت، کیونکہ یہ تجھ کو معلوم ہے کہ ہم کو بیابان میں کس طرح خیمہ زن ہونا چاہیے، سو تو ہمارے لیے آنکھوں کا کام دے گا، اور اگر تو ہمارے ساتھ چلے تو اتنی بات ضرور ہوگی کہ جو نیکی خداوند ہم سے کرے وہی ہم تجھ سے کریں گے۔ پھر وہ خداوند کے پہاڑ سے سفر کر کے 3 دن کی راہ چلے، اور 3 دن کے سفر میں خداوند کے عہد کا صندوق ان کے لیے آرام گاہ تلاش کرتا ہوا ان کے آگے آگے چلتا رہا، اور جب وہ لشکر گاہ سے کوچ کرتے تو خداوند کا ابر دن بھر ان کے اوپر چھایا رہتا تھا۔ اور صندوق کے کوچ کے وقت موسیٰ یہ کہا کرتا، اٹھ اے خداوند، تیرے دشمن پراگندہ ہو جائیں، اور جو تجھ سے کینہ رکھتے ہیں وہ تیرے آگے سے بھاگیں۔ اور جب وہ ٹھہر جاتا تو وہ یہ کہتا تھا کہ اے خداوند، ہزاروں ہزار اسرائیلیوں میں لوٹ کر آ جا۔